नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अना व ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। लास्ट क्लास में हमने वाक़या इफ्क को पढ़ा था, उसको डिटेल में हमने देखा था और उसके अंदर दरमियान में जो लेसन्स हम डिराइव कर रहे थे, डिफरेंट जो बीच में वाक़यात हो रहे थे उनसे, वो भी हमने साथ साथ देख लिए थे। लेकिन कंक्लूसिव जो लेसन्स हैं वो रह गए थे हमारे, तो आज इंशाल्लाह वहीं से स्टार्ट करेंगे, इस वाक़े को कंक्लूड करेंगे, मुकम्मल करेंगे, इसके असबाब को देखेंगे और इसका जिक्र कहाँ पर आता है। इस पूरे वाक़े को सूरत नूर के बिल्कुल आगाज़ में बताया गया है। 11 से 26 में बेसिकली वाक़या इफ्क का जिक्र आता है। उससे पहले की 11 आयतों में क्या है ये भी हम इंशाल्लाह देख लेंगे। और उसके बाद सिंस पर्दे के अहकामात ऑलरेडी नाजिल हो चुके वाक़या इफ्क से पहले पहले ये वाक़या 5 हिजरी में हुआ है ना, तो 5 हिजरी से पहले पहले 4 हिजरी में 4 हिजरी के एंड पे बेसिकली पर्दे के अहकामात नाजिल हो चुके थे, ठीक है। ग़ज़वा खंदक से पहले पहले हो चुके थे, बाद में नहीं। तो और वाक़या इफ्क में हमें इसका थोड़ा सा रेफरेंस भी मिलता है, जब हजरत सफ़वान बिन मुअत्तल हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को देखते हैं, अचानक उनकी नजर पड़ती है, तो वो फरमाती हैं कि सिंस उन्होंने मुझे पहले देखा हुआ था, आयात हिजाब नाजिल होने से पहले से वो मुझे देख चुके थे, इस वजह से उन्होंने मुझे फौरन पहचान लिया। तो उन्होंने पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था, उन्होंने देखकर ही क्या बोला था, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो हमें दोनों रिवायात मिलती हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उन्होंने बोला, या ला हौला वला कुव्वता, बेसिकली एक ही जुमला उन्होंने बोला, इससे ज्यादा कुछ नहीं। तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन बोलकर उन्होंने दूसरी तरफ चेहरा कर लिया और हजरत आयशा फरमाती हैं कि फिर मैंने अपने चेहरे को ढांप लिया। मतलब ये कि आयात हिजाब नाजिल हो चुकी थी और चेहरे को भी बाकायदा ढांका जाता था। अगर चेहरे को ढांपना ना होता तो हजरत आयशा उस वक्त चेहरे को क्यों ढांपती। और उस वक्त लेटे लेटे वो एकदम से सो गई थी, तो कपड़ा हट गया होगा। हमारी तरह के सिले हुए नकाब थोड़ी होते थे इलास्टिक वाले, जो कि जी अपनी जगह पे रहेंगे और हिलेंगे नहीं। चादरों से वो लोग नकाब एक कोना चेहरे पे डाल लेते थे, नकाब कर लेते थे। तो दोबारा उन्होंने फौरन ढांप लिया और आगे चली गई। आगे का जो वाकया है वो आपको पता है। तो इस वजह से हम सूरत नूर की 31 नंबर आयत और सूरत अहज़ाब की 59 नंबर आयत, जिनमें बेसिकली पर्दे के अहकामात मौजूद हैं, वो पढ़ेंगे। पर्दे के अहकामात जो कि बेसिकली खुद को कवर करने की मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर, फुल ऑन मॉडेस्टी की हम बात नहीं कर रहे। मॉडेस्टी में फिर और भी बहुत सारी आयत आ जाएंगी, उनमें अहकामात भी देखने पड़ेंगे, मुहर्रमात को भी हमें देखना पड़ेगा, उसको हम टच कर लेंगे। लेकिन स्पेसिफिकली रिगार्डिंग द क्लोथिंग ऑफ द वेमेन, ठीक है, आउटर गारमेंट ऑफ द वेमेन या हेड कवरिंग या निकाब, ये जो पर्टिकुलर चीजें हैं, क्योंकि हमारी कंफ्यूजन्स क्या है, बेसिकली हमारी कंफ्यूजन्स इन चीजों में है, कितना करना है, कैसे करना है, क्यों करना है। ये इन सारी चीजों से रिलेटेड जो अहकामात है ना, ये इधर ही है। सूरत नूर में 31 आयत और 30 एंड 31 दोनों हम देखेंगे। सूरत अहज़ाब की 59 आयत, सही, जिसको कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है, जिसको रिजेक्ट किया जाता है और जिसको लेकर आप कह सकते हैं ये जो मुस्तशरिकीन है या वेस्टर्न स्कॉलर्स हैं या लिबरल स्कॉलर्स हैं या आजकल के बहुत सारे मॉडर्न स्कॉलर्स हैं जो कि पर्दे को रिजेक्ट करते हैं कि जी नहीं, जी है ही नहीं, वो बेसिकली आखिरी आयत को लेकर करते हैं। तो उस पर हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, तो इंशाल्लाह समझ आ जाएगी कि वो क्यों रिजेक्ट करते हैं और हम इसको क्यों लेते हैं। बल्कि हमारे ज्यादातर असलाफ ने और तमाम मुफस्सिरीन ने इस आयत का मतलब एक ही लिया है, वो ये है कि हम सब पर्दा करेंगे। तो ये इंशाल्लाह इसको डिटेल में देखेंगे तो आइडिया हो जाएगा। सबसे पहले वाकया इफ्क पे हम वापस आ रहे हैं। वाकया इफ्क से जब हमने लेसन्स डिराइव करने शुरू किए थे, तो एंड में हम पहुंचे थे और एंड में हम देख रहे थे जब सारा वाकया हो गया, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत मिस्ताह को माफ भी कर दिया और दोबारा से ये इरादा कर लिया कि नहीं, मैं चैरिटी देता रहूंगा, जिसका जिक्र हम कुरान में आयत में भी पढ़ेंगे।
بیسکلی یہ واقعہ وہاں پر مکمل ہو گیا، ختم ہو گیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم اس واقعے سے مزید اسباق سیکھتے کیا ہیں؟ ان ایڈیشن ٹو آل دوز دیٹ وی ہیو آلریڈی ڈسکسڈ ان دی لاسٹ کلاس. کیا ہم سیکھ رہے ہیں؟ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن مجید کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ ایسے جو واقعات ہوتے ہیں وہ بیسکلی انسانوں کی سیکھنے کے لیے ہوتے ہیں، لرننگ کے لیے ہوتے ہیں. یہ بے فائدہ نہیں ہوتے، بلکہ ان میں بہت ساری حکمتیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں. اب ہمارے جیسے انسان ہو تو وہ سب سے پہلے یہ سوچیں گے کہ جی ایک عورت ہے جو کہ بالکل معصوم ہے، بالکل غافل ہے. اللہ تعالیٰ جن کی قرآن مجید میں تعریف کرتے ہیں سورۃ الاحزاب میں، سورۃ التحریم میں، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے دل پاک اور صاف ہیں، انہیں میں نے معاف کیا ہے، اور ان کی عمر بھی ہمیں پتہ ہے بہت ہی کم تھی. تو جب وہ خاتون ہے تو ان کے اوپر، ایسی خاتون کے اوپر الزام لگ جانا جو کہ جس کے ذہن میں ایسی کسی بات کا گمان تک نہیں ہوا، ان کے اوپر ایسا الزام لگ جانا، تو ان کے لیے پریشان کن بات تھی، ان کے خاندان کے لیے پریشان کن بات تھی. اس کے ساتھ ساتھ ہم سب کے لیے اس واقعے میں اتنا بڑا سبق اس ایک پوائنٹ سے ملتا ہے کہ جو معصوم لوگ ہوتے ہیں نا، غافل لوگ ہوتے ہیں جنہیں پتہ ہی نہیں ہے، ان پہ بھی الزام لگ سکتا ہے، ان کے بارے میں بھی غلط باتیں ہو سکتی ہیں، ان پر بھی جھوٹ باندھا جا سکتا ہے. جیسے اکثر ہمارے ساتھ ہوتا ہے کہ جی کسی نے کوئی کام نہیں کیا، اس کو پتا بھی نہیں ہے کہ وہ کام یہاں سے ہو سکتا تھا. فرض کرے چوری، فار ایگزامپل یہاں پہ کوئی چیز پڑی تھی، بالکل بے خبر ہے، اس کو جاتے جاتے ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی تم چور ہو، تم نے ہی چوری کی ہے. تو ایک دم سے اس کا کیا رسپانس ہوتا ہے؟ یا اپنے آپ کو ہم اس کی جگہ پہ رکھ کر دیکھیں تو ہمارا کیا رسپانس ہوتا ہے کہ اتنی بڑی بات جب میں نے کچھ کیا نہیں، ہوا ہی نہیں، پھر بھی اتنی بڑی بات کر دی. اور پہلی ہمارے ذہن میں شکوہ آتا ہے کہ یا اللہ یہ کیوں ہوا میرے ساتھ، میں نے تو ایسا سوچا بھی نہیں، پھر بھی میرے ساتھ کیوں ہوا. اور فرض کریں پھر لوگ باتیں کرنے لگ جائیں، سارے ارد گرد سے باتیں کر رہے ہیں، پھر سزا بھی نافذ کر دی جائے، تو اس معصوم کے دل پر کیا گزرے گی. تو ایگزیکٹلی یہ واقعہ ہوا یہاں پر. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ معصوم پر الزام لگا ہے نا، پھر بھی یہ واقعہ حکمت سے خالی نہیں ہے. اور اس میں باقی سب کے لیے، سارے معاشرے کے لیے اوور آل اسباق موجود تھے. اسی کی وجہ سے اس واقعے کے فوراً بعد سورۃ النور نازل ہوئی، جس میں بیسکلی معاشرتی احکامات کو اللہ تعالیٰ نے ڈیٹیل میں ایکسپلین کر دیا کہ جب معاشرے میں رہنا ہے، اجتماعی معاملات ہوں گے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر بات چیت بھی کرنی پڑتی ہے اور تجارتی معاملات کرنے پڑتے ہیں، اور نیبرز کے ساتھ ویسے بھی ایک دوسرے کے ساتھ اخلاقی معاملات ہوتے ہیں. تو اس میں پھر آپس میں کتنا ڈسٹینس رکھا جائے گا، کتنا میل جول رکھا جائے گا، کن کن چیزوں کا خیال رکھا جائے گا، بے گناہ پر الزام لگتا ہے تو کیا کیا جائے گا، اس کو گناہگار، اس کے لیے وہ گواہ لانا، گواہوں کے ذریعے سے گناہ ثابت کرنا، یہ ضروری ہے. بلا وجہ بے گناہ پہ کوئی بات نہیں کر سکتا، جو کہ اس واقعے میں بھی ہوا، جو کہ بیسکلی ہمارے معاشرے میں بھی بہت زیادہ عام ہے. ٹی وی پر ہم دیکھتے کیا چل رہا ہوتا ہے، گوسپس چل رہی ہوتی ہیں باقاعدہ، خصوصاً سیلیبریٹیز سے ریلیٹڈ، ایکٹرز، ایکٹریسز وغیرہ، کرکٹرز وغیرہ، جتنے بھی لوگ فیمس ہیں، جتنے بھی لوگ مشہور ہیں، ان سب کو لے کر گوسپس ٹی وی پر چل رہے ہوتے ہیں. خصوصاً اب تھوڑی سی اوپن ہمیں ان بات کرنی پڑے گی، اسباق میں بھی، آگے صورتوں میں، پردے میں بھی تھوڑی اوپن بات کرنی پڑے گی. تو اس لیے بات ہم کریں گے کہ کس کا کس سے چکر چل رہا ہے، کون کس کے ساتھ انوالوڈ ہے، کس کی کس سے شادی ہو گئی، کس کی طلاق ہو گئی، کس نے کس کو چھوڑ دیا، وغیرہ وغیرہ. اس طرح کی باتیں مسلسل ہماری میڈیا میں ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہیں، اور خواتین کو اسپیشلی شوق بھی ہوتا ہے اس طرح کی گوسپس میں کو پڑھنے کا، دیکھنے کا. اگر وہ کچھ عورتیں بات نہیں کرتی نا، ڈسکس نہیں کرتی، تو پڑھ اور دیکھ رہی ہوتی ہیں. تو یہ سارا کچھ جو ہے، یہ سارا سینیریو بیسکلی وہ ریلیٹ کرے گا اس واقعے کے ساتھ، سورۃ النور کے ساتھ. اور ہم اس میں سے پھر بہت کچھ سیکھ رہے ہیں. اور پہلی چیز جو ہم نے سیکھی وہ یہی کہ گوسپس جو ہے، گوسپنگ، یہ آپ نہیں کر سکتے، چاہے وہ واقعہ ہوا ہے، چاہے وہ واقعہ نہیں ہوا. جیسے 3 صحابہ کس چیز میں انوالو تھے؟ صرف اور صرف اس سے متعلق باتیں کرنے میں، ٹھیک ہے. اس کو انہوں نے اس میں کوئی ایڈیشن نہیں کی، نہ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جی ہاں یہ الزام سچا ہے، ایسا ہی ہوا ہے، یہ بھی نہیں کہا. صرف یہ پوچھنا کہ جی ہاں تمہیں پتہ ہے ایسا چل رہا ہے، تمہیں پتہ ہے کہ یہ ہوا ہے، تمہیں پتہ ہے کہ اس طرح کی بات ہے.
इस तरह की गॉसिप्स करना, सिर्फ डिस्कशंस करना, इसका दरवाजा अल्लाह ताला ने मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया कि ये भी जायज नहीं है। जब ये जायज नहीं है तो किसी पर इल्जाम लगाना कैसे जायज हो सकता है। बल्कि सूरत नूर में ही हम देखेंगे जब अल्लाह ताला हजरत अबू अय्यूब अल अंसारी की तारीफ करते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और जब उनकी बीवी उनसे पूछती हैं तो वो क्या कहते हैं कि भाई इस बात पे बात ही ना करो। तो जानी जो शादीशुदा कपल है, मियाँ बीवी है, वो भी आपस में नहीं डिस्कशन करेंगे। मियाँ बीवी को भी गॉसिपिंग करना अलाउड नहीं है कि जी फलां मियाँ बीवी में तो ये चल रहा है, फलां घर में तो ऐसा हो रहा है, सुना है कि उनकी तलाक होगी, सुना है कि उनकी बनती नहीं है, सुना है कि जी उनकी बड़ी लड़ाई होती है। इस तरह की चीजें अक्सर मियाँ बीवी आपस में इन चीजों का ख्याल नहीं रखते, तो इसका भी हम ख्याल रखेंगे, ठीक है। गॉसिपिंग एट एनी लेवल इज नॉट अलाउड एट ऑल। उसके बाद हमें पता चल रहा है कि किसी पर इल्जाम, गॉसिप के अगला स्टेप है इल्जाम लगाना। जब गॉसिप नहीं अलाउड तो इल्जाम लगाना कैसे अलाउड हो सकता है। तो गॉसिपिंग की तो अलग सजा है ना, और उसके बाद इल्जाम लगाना। एक सेकेंड हुदैफा, देखो बेटा बाहर कौन है। हाँ जी, तो इल्जाम लगाना बेसिकली उससे भी बड़ी बात है, ठीक है। इल्जाम लगाना, तोहमत लगाना, झूठे इल्जाम के खिलाफ हम बात कर रहे हैं, और उसके जरिए से फिर मुआशरे में कितनी ज्यादा बुराई जो है वो फैल जाती है। और उसके भी बकायदा उसकी भी सजा कुरान मजीद में सूरत नूर में हम पढ़ेंगे बता दी गई है। उसके साथ आप कितना ज्यादा साइकोलॉजिकली नफ्सियाती तौर पर लोगों को डिस्टर्ब कर रहे हैं, आप जज्बाती तौर पर लोगों को डिस्टर्ब कर रहे हैं। ठीक है बेटे, ठीक है, हाँ जी, डिस्टर्ब कर रहे हैं और पूरे खानदान की बुनियाद को हिला रहे होते हैं। जब आप किसी के ऊपर इल्जाम लगा रहे होते हैं, तोहमत लगा रहे होते हैं, खसूसन बेहयाई की तोहमत, ठीक है। बहुत सारी तोहमतें, चोरी की, डाके, किसी भी चीज की तोहमत लग सकती है। यहाँ पर खसूसी तौर पर बेहयाई की बात हो रही है, लेकिन इसके अलावा हर तरह की तोहमत लगाने के दरवाजे यहाँ पर बंद कर दिए गए, इसके नुकसानात हमें बता दिए गए। और सीख हम क्या रहे हैं, बेसिकली अपनी जुबान को कंट्रोल करना। हर चीज में इन्वॉल्व क्या चीज हो रही है, जुबान इन्वॉल्व हो रही है। और क्या इन्वॉल्व हो रहा है, आंखें इन्वॉल्व हो रही हैं। जो आंखों से देखा बस बता दिया। हम क्या करते हैं, सोशल मीडिया पे देख रहे होते हैं ना, एक सुन रहे होते हैं, दूसरा देख रहे होते हैं। देख देख के हमारी जुबान हिलती है ना। अगर हमने देखा ही नहीं है तो हमारी जुबान हिलेगी कैसे। दूसरा किसी पर इल्जाम लगाना है, उस पर भी हमारी जुबान इन्वॉल्व होती है और आंखें इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। तो ये हम देखेंगे सूरत नूर में बकायदा ये आंखों का भी जिक्र आएगा, जुबान का भी जिक्र आएगा, और इनसे पूछगछ होगी, इसका भी आगे जाके जिक्र आएगा। ये आयत मैं आप लोगों के साथ इंशाल्लाह शेयर करूंगी, ये 30s में जाकर आएगी। इसके बाद हमें पता चला कि जब अल्लाह ताला आजमाइश के लिए अल्लाह ने बनाया जिंदगी को, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। सूरतुल मुल्क में हम पढ़ते हैं ना कि अल्लाह ने जिंदगी और मौत बनाई ही इसलिए है कि अल्लाह ताला सबकी आजमाइश कर सके। तो आजमाइश सबकी होनी है। हम ये नहीं कह सकते मैंने तो कुछ किया ही नहीं था तो मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। आजमाइश हर मासूम शख्स की भी होगी, हर बेगुनाह की भी होगी। जिसने कुछ नहीं किया उसकी भी किसी न किसी लेवल पर आजमाइश होगी। नतीजन हमने करना क्या है, अय्युकुम अहसनु अमला, कौन बेहतरीन अमल करता है ये अल्लाह ने देखना है। तो फिर हमने क्या करना है, बेहतरीन अमल। उस इल्जाम की वजह से या किसी भी आजमाइश की वजह से आगे से हमारा रिस्पॉन्स क्या है, हम सबर कितना कर रहे हैं, हम शुक्र कितना कर रहे हैं, हम अपनी जुबान से कितने गलत अल्फाज निकाल रहे हैं, या हम आगे से कह रहे हैं कोई मुझ पे इल्जाम लगा रहे तो मैं कहूँ नहीं जी तुमने ये किया, नहीं जी तुम झूठी हो। ये जो ब्लेम गेम हम शुरू कर देते हैं, एक दूसरे को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। हम देख रहे हैं कि इस वाक्य में ऐसा भी कुछ नहीं हुआ। किसी ने अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलून को जाके कुछ नहीं कहा, एक लफ्ज भी उसके मुंह पे जाके नहीं कहा कि जी तू मैं जैसे होती है। खुद ही से कानून को अपने हाथ में ले लेना और हुक्म आने से पहले ही उसको नाफिज करने की कोशिश करना। अभी तहकीकात भी नहीं हुई और वाक़े को कंक्लूड करने की कोशिश करना। जो हमारे यहाँ अक्सर रोज रोज के झगड़े ही हमारे इस बात पे होते हैं। रोज के झगड़े हमारे घरों में किस बात पे हो रहे होते हैं, तुमने ये क्यों कहा, आगे से उसने ये क्यों कहा, फलां ने तो मुझे ऐसे कहा, उसने तो मुझे ऐसे कहा। तो क्या है, इस सारी चीजों में मोस्टली इल्जाम लगाए जा रहे होते हैं। नहीं तुमने ये सालन आज खराब किया, तुमने नमक वहां पे रख दिया था, हालांकि दूसरे ने रखा हो ना हो, या आपने देखा हो ना हो, आपने बिला वजह कह दिया। तो क्या जरूरत क्या है, एक अपनी आंखों को भी कंट्रोल किया जाए, दूसरी अपनी जुबानों को भी कंट्रोल किया जाए। जहां आंखों को कंट्रोल करने की जरूरत है वहां उसको किया जाए, ठीक है। जहां जुबान कंट्रोल करने की जरूरत है वहां पे चुप रहा जाए। और
یہ ایک دوسرے پر الزامات، روز روز کی تو میں جو ہے اس کو بالکل ختم کیا جائے، اس کو بند کیا جائے، اور ہر ایک پر آزمائش آتی ہے، معصوم لوگوں پر بھی، اس کا طریقہ کیا ہے، اس کو ہینڈل کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ صبر کیا جائے، اللہ تعالیٰ کے شکر کو پھر بھی نہ چھوڑا جائے، اللہ سے دعا کی جائے، اور صبر کا ہم نے لاسٹ کلاس میں بھی پڑھ لیا تھا صبر کیسے کیا جائے گا۔ دل پریشان ہو سکتا ہے، آنکھیں رو سکتی ہیں، حضرت عائشہ کتنے دن روتی رہی اسی تکلیف کے اندر، اسی پریشانی کے اندر کہ یہ میرے ساتھ ہوا کیا، یہ میرے ساتھ ایسا کیوں کیا گیا، ان لوگوں نے میرے ساتھ مجھ پہ الزام لگا دیا، جبکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہوں اور دوسرا ان کی محبوبہ بیوی ہوں، پھر بھی میرے ساتھ ایسا ہو گیا، میرے ساتھ ایسا کیا گیا۔ تو آزمائش میں پھر صبر میں رو سکتے ہیں، پریشان ہو سکتے ہیں، لیکن زبان سے غلط الفاظ نہیں نکال سکتے، ٹھیک ہے؟ زبان سے کسی کو جا کے برا بھلا کہنا شروع کر دیں، مارے جا کے، ہم کیا کرتے ہیں، ہم ایگزیکٹلی سیم یہ چیز کرتے ہیں، فوراً ہماری بلیم گیم سٹارٹ ہوتی ہے، اور اور کہیں ہمارا غصہ نہیں نکل رہا ہوتا نا، ہم بچوں کو مارنے لگ جاتے ہیں، بچوں کو ڈانٹنے لگ جاتے ہیں، ایون یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر مشکل کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسانی رکھی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ان مع العسر یسرا فان مع العسر یسرا، 2 دفعہ سورۃ الانشراح میں یہ آیت آتی ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، تو بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ اس کا علماء نے یہ مطلب بھی لیا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی آئے گی، دوسرا یہ مطلب بھی لیا ہے کہ ہر مشکل کے بعد 2 آسانیاں آئیں گی، کیونکہ 2 دفعہ یہ آیت آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے دیکھا کہ الٹیمیٹلی پورا واقعہ ختم ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے آیات نازل کر کے برات نازل کی، آج تک قیامت کے دن تک تمام مومنین ان آیات کو پڑھتے ہیں، صرف مومنین ہی نہیں بلکہ ویسٹ میں بھی جتنے بھی ریسرچرز ہیں جو کہ بیسکلی اسلامک ریسرچ کرتے ہیں یا پی ایچ ڈی کر رہے ہوتے ہیں اسلامک اسٹڈیز میں، فار وٹ ایور ریزنز دے ہیو، تو وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں، اس واقعے کو پڑھتے ہیں۔ قرآن مجید میں حضرت عائشہ کی برات کا ذکر ہو گیا، تو وہ بالکل کوئی غلط بات کرنے کے جو دروازے تھے وہ اللہ تعالیٰ نے سارے کے سارے بند کر دیے، ٹھیک ہے؟ ایون یہ جو ادر گروپ ہے نا، جو اہل سنہ والجماعہ کے جو اگینسٹ آتا ہے، جو لوگ حضرت عائشہ کے نعوذ باللہ بہت زیادہ خلاف ہے، ایون وہ لوگ بھی اس واقعے میں الزام نہیں لگاتے، وہ لوگ بھی صرف جنگ و جدل کی بات کرتے کہ جی جنگ جمل کیوں ہوئی تھی، حضرت علی کے ساتھ کیوں یہ بات ہوئی تھی، وغیرہ وغیرہ۔ اس واقعے میں الزام لگانے کی ہمت ان کی بھی نہیں ہے، سوائے ان کے جو بہت ہی برے ہیں، بہت ہی برے اور بہت ہی گھٹیا قسم کے لوگ تو ہر جگہ موجود ہوتے ہیں نا، ایکسیپشنز کی ہم بات نہیں کر رہے، ان جنرل روت کی بات کر رہے ہیں۔ تو یہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ کی برات کو قیامت تک کے لیے تمام لوگوں کے دلوں میں، تمام لوگوں کے ذہنوں میں پکا کر دیا، اور ان کے کریکٹر کو بالکل صاف ستھرا کر دیا۔ اتنی مشکل واقعے کے بعد اتنی بڑی آسانی جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دی، اور حضرت عائشہ خود بعد میں سب کی تعریف کیا کرتی تھی، اور جیسے ہم نے بیچ بیچ میں بھی دیکھا ہر ایک کا دفاع کر رہی تھی، کسی پہ حضرت عائشہ نے یہ نہیں کہا کہ ہاں اس نے جان بوجھ کے یہ کیا، مطلب یہ کہ ہم ہر ایک سے حسن ظن رکھیں گے، ہر ایک کو گناہ گار ثابت کرنے سے پہلے اس کی بے گناہی پہ نظر رکھیں گے۔ گناہ گار کوئی بھی تب تک نہیں ثابت ہو سکتا جب تک کہ اس کے اوپر گواہ نہیں آ جاتے، ٹھیک ہے؟ تب تک وہ بے گناہ ہی ہے۔ تو ہم دیکھ رہے تھے کہ حضرت عائشہ نے کیسے ہر ایک کا دفاع کیا کہ جی حضرت زینب کو ان کے دین نے بچا لیا، حضرت حمنہ بس باتوں میں آ گئی کیونکہ وہ اپنی بہن کا اچھا چاہتی تھی، حضرت حسان بہت اچھے تھے لیکن اس وقت انہیں سمجھ نہیں آئی، اور حضرت سعد جو تھے وہ اس میں ٹرائبلزم میں کی باتوں میں آ گئے، ورنہ انہوں نے کچھ نہیں کیا تھا، اس طرح کی چیزیں انہوں نے ہر ایک کا دفاع کیا، بجائے یہ کہنے کہ جی اس نے میرے ساتھ بڑا برا کیا تھا، فلاں وقت میں یہ موجود تھا نا، اس نے میرے ساتھ بہت برا کیا، یہ ایسا کچھ بھی نہیں کہا، ٹھیک ہے؟ مطلب ہر ایک سے حسن ظن رکھا جائے گا، یہ بھی ہم اس واقعے میں سیکھتے ہیں۔ اور بلا وجہ یہاں پر تو جنہوں نے گناہ کیا تھا نا ان کے بارے میں بھی حضرت عائشہ بات نہیں کرنی، ہمیشہ ہر ایک کو منع کرتی تھی کہ حضرت حسان کے بارے میں تم بات نہ کرو۔ یہ آخری وقت میں حضرت عائشہ کے ایسے بہت سارے واقعات ہوئے، اور حضرت حسان باقاعدہ حضرت عائشہ سے ملنے کے لیے آئے تھے، تو حضرت عائشہ کہا کرتی تھی کہ ان کے بارے میں کوئی کچھ غلط بات نہیں کرے گا، اگر یہ واقعہ ہوا بھی تھا تو یہ ختم ہو گیا۔ مطلب یہ کہ جو انوالو تھے ان کے بارے میں بھی حضرت عائشہ نے ان کا بھی دفاع کیا، اور جو نہیں انوالو تھے، جو کہ بیسکلی جن کا ویسے ہی نام آ رہا تھا، جیسے حضرت زینب ہو گئی، حضرت صفوان ہو گئے، تو ان کا بھی حضرت عائشہ نے دفاع کیا۔ تو یہ حسن ظن رکھا جائے گا ایک دوسرے کے ساتھ۔ ہم کیا کرتے ہیں جب ہم بولنے آتے ہیں نا،
हर एक की तरफ हमारी जो जुबान की बंदूक होती है ना वो चल रही होती है। तो ये इस तरह के लेसन्स कितने ज्यादा है जो हम इस वाक़ये से सीख रहे हैं। और उसके बाद हम ये सीख रहे हैं जो बुरे लोग हैं अल्टीमेटली वो एक्सपोज हो जाते हैं। अल्टीमेटली जो बुरे इंसान है जिन्होंने गलती की होती है, जिन्होंने गुनाह किया था, इल्जाम लगाए थे, अल्लाह ताला की मंशा, अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक जब अल्लाह ताला उन्हें चाहे एक्सपोज करे, जब चाहे पकड़ ले, जब चाहे उनकी सजा हो के रहेगी। हम इस पूरे वाक़ये में देखते हैं जो मुनाफिकीन थे ना, इवन सूरह नूर नाजिल होने के बाद उन्हें कोई सजा नहीं दी गई। मुनाफिकीन को फिर भी कोई सजा नहीं दी गई। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में साफ-साफ कह दिया कि इनके लिए जहन्नुम का अज़ाब है, इन्हें वहां जाकर अज़ाब दिया जाएगा। यानी वो एक्सपोज तो हो जाएंगे, जरूरी नहीं है उन्हें सजा अब दुनिया में मिले। अब मैं कहूँ जी मैं इसने मेरे साथ बुरा किया था, अब इसके साथ बुरा मेरे सामने हो, दुनिया में ही मेरे सामने बुरा हो इसके साथ, तो जरूरी नहीं है। अल्लाह ताला सबको पता चल जाएगा, ना भी पता चले तो असल में अदल बदल का दिन, रोजे जजा का दिन, क्यामत का दिन है, उस दिन बदला होकर रहेगा और सबको मिल जाएगा। लेकिन बात असल में क्या है कि जिसकी गलती नहीं थी उसकी मासूमियत साबित हो गई, और जो गुनाहगार थे पता चल गया कि जी गुनाहगार असल में वो हैं। और बाकी जो मोमिनीन इस वाक़े में जिनका गॉसिपिंग में थोड़ा सा रोल था उनको अलबत्ता सजा दे दी जाएगी, वो हम पढ़ेंगे। उनको सजा इसलिए दे दी गई कि उनके गुनाह धुल जाए, खत्म हो जाए और अल्लाह ताला के सामने वो बिल्कुल क्लीन होकर, गुनाहों से पाक होकर सामने आए। इसके बाद हम देख रहे हैं कि सब्र का फल मीठा होता है। हज़रत आयशा ने इतना ज़्यादा सब्र किया, इंतज़ार किया। हज़रत आयशा ने ही नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा महीना सब्र किया, कोई एक्शन नहीं लिया, इंतज़ार करते रहे। और अल्टीमेटली अल्लाह ताला ने बरात की आयत नाज़िल की। सब्र के साथ-साथ उन्होंने तवक्कल भी किया, अल्लाह ताला पर तवक्कल किया। किसी और से रोला रपड़ा करने के बजाय तू मैं जंगो कुछ भी ऐसा करने के बजाय अल्लाह ताला की तरफ चेहरा कर लिया, अल्लाह ताला से मांगना शुरू कर दिया। और अल्टीमेटली अल्लाह ताला ने वही नाजिल करके सच को खोल दिया। तो हर मुश्किल में, हर परेशानी में करना क्या चाहिए? बेसिकली अल्लाह ताला पर तवक्कल, अल्लाह ताला पर सब्र और अपने आप को बड़ी चीज समझना कि ऐसा हुआ क्यों वगैरह वगैरह, इस सारे से बचना चाहिए। मुआशरे में जो ये बुराइयां फैलती जा रही हैं, इनसे बचना चाहिए। ख़ुसूसन ये सोशल मीडिया के ज़रिए से और दूसरे मीडिया के ज़रिए से, ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है हमारा, इवन प्रिंट मीडिया जो है, इसके ज़रिए से जो खबरें फैलाई जाती हैं। और फिर हमने एक और बहुत इम्पोर्टेंट लेसन क्या था कि इसमें डिस्कशन की एक लिमिट होगी। हम ये नहीं बात करते कि जी इल्ज़ाम लगा क्या? यानी कुछ चीजें जो कवर करने की है, जिनमें कोई बेहयाई का एलिमेंट है, फहाशी का एलिमेंट है, या बहुत ज्यादा ओपननेस है, गुनाह की एक्सप्लेनेशन में बहुत ज्यादा ओपननेस है, खोल के गुनाह एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, उसमें नहीं जाएंगे। लेकिन हम बिल्कुल एग्जैक्टली ऑपोजिट इसका देखते हैं आजकल टीवी पे जी। कोई किसी के घर में कोई हो गया है कुछ ऐसा वाकया, तो वो जी कंपेयर गया हुआ है न्यूज एंकर और डिटेल में पूछ रहा है कितने बजे हुआ था, क्या हुआ था, पहना क्या हुआ था, कर क्या रहे थे, खड़े थे, बैठे थे, कौन था, कौन नहीं था, टाइम क्या था, रात थी, दिन वगैरह, हर चीज रिकॉर्डिंग्स चल जाती हैं। रिकॉर्डिंग करके वीडियो को फैला देते हैं। ये सब गुनाह है, ये सारा कुछ गलत है। अगर कहीं पे एक तो वाकया हो गया तो उसकी इतनी ज्यादा छानबीन छानबीन देखे पुलिस करेगी ताकि वो मुलजिम को पकड़े। लोगों के सामने छानबीन को नहीं लाया जाएगा, लोगों के सामने लाई जाएगी उनको दी गई सजा कि जी ऐसा वाकया हुआ था, इसकी ये सजा दी गई है ताकि मुआशरे में उस जुर्म की का सद्देबाब हो सके, उसको रोका जा सके। ठीक है, ये नहीं कि अब उसकी एक एक डिटेल कि गुनाह किया कैसे गया था, गुनाह हुआ कैसे था, या इल्जाम लगा क्या था, वो भी सारी डिटेल। जैसे तलाक के वाकयात होते फेमस लोगों में, तो क्यों हुई थी, कैसे हुई थी, क्या हुआ था, कि एक दूसरे पर इल्जामात लगाए जाए, वजह बताई जाए, वगैरह वगैरह। कितना इस चीज को खोदा जाता है, इसमें जाया जाता है, डिग आउट किया जाता है। तो ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ये सारा कुछ हमारे मीडिया पे नहीं आना चाहिए। इस सारे में एक लिमिट होनी चाहिए। हम सबको ये पता होने का कोई फायदा नहीं है। ड्रामा में भी हमारे गुनाहों को इतना ज्यादा एक्सपोज किया जा रहा है, गुनाह के बल्कि बाकायदा तरीके बताए जा रहे हैं कि ये ऑप्शंस भी हैं आप लोगों के पास, ये भी आप करें। शैतान तो हर वक्त हमारे साथ है, तो जी मुख्तलिफ लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं इस तरह की चीजों में। किसी भी गुनाह को रोकने का ये तरीका नहीं है कि उस गुनाह को दिखाया जाए, गुनाह को बताया जाए, बल्कि उस गुनाह से रिलेटेड जो सजा है वो आप बताएं कि जी ये जुर्म हुआ था, इसकी हमने सजा दी, ताकि सारे डर के रुक जाएं। ठीक है, असल तरीका ये है।
تو یہ بھی بہت بڑا ہماری سوسائٹی میں ایک یہ جو جرم ہو رہا ہے اس کو نظر میں رکھنے کی ضرورت ہے، اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے، اور اس واقعے کی نظر میں اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اب ہم چلتے ہیں آگے، سورۃ النور کی آیات پڑھیں گے۔ سورۃ النور میں بیسکلی پہلی آیت آپ دیکھ لیجئے سورۃ النور کی، اور انشاءاللہ 26 آیات تک ہم ڈیٹیل میں جائیں گے، اور باقی آگے کی میں آپ کو آئیڈیا دے دوں گی انشاءاللہ۔ تو پہلی آیت بیسکلی سورۃ النور کی کیا ہے؟ بہت ہی خوبصورت آیت ہے۔ اچھا، یہ سورت بالکل ڈفرینٹ طریقے سے آغاز ہوتی ہے، ٹوٹلی ڈفرینٹ طریقہ ہے اس کا۔ سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون۔ اس سورت کے انٹروڈکشن سے بیسکلی بات ہو رہی ہے، اور اس سورت میں ہے کیا، تمہید سے باقاعدہ شروع ہو رہی ہے یہ سورت، کہ یہ سورت ہم نے اس کو نازل کیا اور فرض کر دیا اس کے احکامات کو، اور نازل کی ہم نے اس کی واضح آیات تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ شروع میں یہ بتا دیا گیا کہ اس سورت کا کانٹینٹ کیا ہے، اس سورت میں بات کیا ہونے والی ہے۔ صحیح، ایسا آغاز آپ کو پتہ ہے ہمیں بہت کم ملتا ہے۔ یوزلی اس صورتوں کا آغاز کیسے ہو رہا ہوتا ہے؟ حروف مقطعات سے آغاز ہو رہا ہوتا ہے، یا قرآن مجید کی تعریف سے یا تعارف سے ہو رہا ہوتا ہے، یا اللہ کی تعریف اور تعارف سے بات کا آغاز ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح کی تمہید ہوتی ہے موسٹلی، لیکن جہاں پر کیا ہے، یہاں پر ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ وہ صورت ہے جس کو میں نے نازل کیا اور اسے فرض بھی کر دیا، تاکہ اس میں جو واضح صحیح صحیح ہدایات ہے نا، اس کو پڑھ کے آپ نصیحت حاصل کر لیں۔ سورۃ النور، نور اس کا نام ہے۔ نور کیا ہوتا ہے؟ نور ہوتا ہے روشنی۔ روشنی کیا ہوتی ہے؟ روشنی مطلب ہدایت، کہ ہمیں ہدایت ملنے جا رہی ہے، ٹھیک ہے؟ ہدایت، گائیڈنس، کلیئر گائیڈ لائنس، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ تو پہلی آیت میں پتہ چل گیا کہ وہ نور ہمیں اس صورت سے ملنے والا ہے۔ اب اس سے ایک اور بات پتہ چل گئی، وہ یہ کہ اس صورت کے احکامات پھر کتنے اہم ہیں، اور ہمیں پھر دکھ ہونا چاہیے، تکلیف ہونی چاہیے، شرم آنی چاہیے کہ ہم نے ابھی تک یہ صورت پڑھی نہیں ہے۔ ہم نے اپنے اپنے گھروں میں، یا ہماری اتنی ایجز ہو گئی، وی آر ان آور لیٹ 20s اور 30s اور 40s، تو پھر بھی ہم نے ابھی تک یہ صورت ہی نہیں پڑھی۔ اتنی آدھی سے زیادہ عمر، یا 50% زندگی ہم نے آلموسٹ گزار لی، ایوریج لائف کو اگر دیکھیں، اور جی پتہ ہی نہیں ہے صورت میں احکامات کیا ہے۔ تو یہ کتنی شرم کی بات ہے۔ شروع میں ہی اللہ تعالیٰ بتا رہے تو نازل کیا، فرض کیا تاکہ تم اس سے نصیحت حاصل کرو، ہم نے ابھی تک پڑھی ہی نہیں ہے۔ تو اگر اب ہم سے یہ غلطی ہو گئی ہے نا، یہ تمہید پڑھنے کے بجائے یہ غلطی ہمیں دوبارہ نہیں کرنی چاہیے کہ ہمارے بچے بھی اس کو نہ پڑھیں۔ ہمارے بچوں کو ہمیں اہمیت بتانی چاہیے، اور خصوصاً ایسے احکامات جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنی تاکید کے ساتھ ہمیں سکھایا ہے۔ اور اس صورت میں اتنی تاکید کیوں ہے؟ اس صورت میں اتنی تاکید کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو احکامات ہیں وہ بیسکلی بہت زیادہ ریلیٹ کرتے ہیں ہماری معاشرتی اصلاح کے ساتھ، معاشرتی معاملات کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اب آغاز ہوتا ہے، آغاز میں ہی اب آگے ہم جائیں گے تو آیت نمبر 2 اور 3، اب زیادہ ڈیٹیل میں ہم آیتیں نہیں پڑھیں گے کیونکہ لمبی لمبی آیتیں ہیں نا، مدنی صورتیں جو ہیں ان کی لمبی آیتیں ہوتی ہیں۔ اچھا، ایک بات اور یاد رکھیے گا پلیز، میں تھوڑا واپس جا رہی ہوں۔ سورۃ النور سے پہلے سورۃ الاحزاب جو ہے، وہ اس کی جو شروع کے پورشنز ہیں نا معاشرتی اصلاح سے ریلیٹڈ ہی، وہ البتہ نازل ہو چکے تھے، ٹھیک ہے؟ اور غزوہ خندق کا جو پورشن ہے وہ بعد میں نازل ہوا تھا، تو وہ پہلے آتے ہیں، اس کے بعد یہ اس کے اوپر بلڈ اپ کیا گیا ہے۔ دونوں میں معاشرتی اصلاحات یا فیملی سچویشنز میں کیا طریقہ ہونا چاہیے، معاملات ہونے چاہیے، اور آپسی معاملات ہو گئے گھر کے اندر، آپسی معاملات ہو گئے گھر کے باہر، ٹھیک ہے؟ دونوں چیزیں بیسکلی ان دونوں صورتوں میں آتی ہیں۔ سورۃ الاحزاب میں آتا ہے باہر کے معاملات زیادہ تر، کہ خواتین اور مرد جو ہیں وہ باہر، اب بہت سارے مومنین ہیں تو باہر منافقین بھی ہیں وغیرہ وغیرہ، ان کے ساتھ ڈیلنگ کیسی ہوگی، کیا ہوگا، کیوں ہوگا۔ سورۃ النور میں موسٹلی گھر کے اندر کے احکامات آتے ہیں، گھر کے اندر مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، تو گھر کے اندر آپسی معاملات کیسے ہونے چاہیے۔ مکس ڈسکشن بھی ہے، لیکن موسٹ آف دا ٹائم اسی طریقے سے ڈسکشن ہوئی ہے۔ ٹاپک بہت زیادہ ملتا جلتا ہے دونوں کا، غزوات تھوڑی سی ڈفرینٹ ہو جاتی ہیں، لیکن یہ سٹارٹنگ پوائنٹس کی میں بات کر رہی ہوں یہاں پر۔ اب ہم واپس آتے ہیں، پہلی آیت ہم نے دیکھ لی، اب ہم دوسری اور تیسری آیت کا میں آپ کو بتا رہی تھی، اس میں کیا ہے بیسکلی، اس کے اندر زنا کی سزا بتائی گئی ہے
کہ مرد اور عورت جو بھی زنا کریں گے ان کو بیسکلی 100 کوڑے مارے جائیں گے. ٹھیک ہے. اور یہ سزا کس کے لیے علماء کیا کہتے ہیں کہ یہ سزا ہے ان میرڈ کے لیے، جن کی شادی نہیں ہوئی. اور جن کی شادی ہو چکی ہے وہ اگر زنا کے مرتکب ہوں گے تو اس کی سزا قرآن مجید میں نہیں ہے، لیکن احادیث سے ہمیں پتہ چلتی ہے کہ ان کو رجم کیا جائے گا. ٹھیک ہے. رجم کرنا کیا ہوتا ہے؟ پتھر مار مار کر مار دینا، ختم کر دینا. یہ رجم کی سزا ہوتی ہے، کیونکہ شادی شدہ کے لیے یہ گناہ اس سے بھی بڑھ چڑھ کر اس سے بھی بڑا گناہ ہے. تو زنا جیسا جو معاشرتی جرم ہے اس کا ذکر کر کے اس کی سزا یہاں پہ بتا دی گئی. زنا سے بچنے کے لیے آلریڈی سورۃ النساء کی آیات 15 اور 16 آلریڈی نازل ہو چکی تھی کہ اس سے دور رہو. یہاں پر البتہ اس کی سزا بتائی جا رہی ہے. اب سورۃ النور میں ہم دیکھ رہے ہیں مختلف گناہوں کی معاشرتی معاملات میں جو معاشرتی جرائم ہیں ان کی سزا بتائی جائے گی یہاں پر. تو سب سے پہلے ہم نے زنا کی دیکھ لی، اس کے بعد ہم جائیں گے آیت نمبر 3 اور 4 میں. بلکہ یہ جو اگلی آیت ہے آیت نمبر 3، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ آیت ہے، اس کو تھوڑا سا دیکھ لیں. اس میں صاف بتایا جا رہا ہے کہ جو زانیہ ہے وہ نکاح زانیہ اور مشرک زانی مرد جو ہے وہ نکاح نہیں کرتا مگر زانی عورت سے. ٹھیک ہے. اب آگے چلتے ہیں، ایک منٹ. اور زانی عورت جو ہے وہ بھی نکاح نہیں کرتی مگر زانی مرد سے یا مشرک مرد سے، اور حرام کر دیا گیا ہے یہ مومنین پر. یعنی مومنین جو ہے وہ اگر نکاح کرتے ہیں تو صرف پاک دامن عورتوں سے کرتے ہیں، جانتے بوجھتے ہوئے زانی عورتوں سے نکاح نہیں کرتے. یہ کیوں بتایا جا رہا ہے شروع میں؟ کیونکہ حضرت عائشہ پر جب الزام لگ رہا تھا تو یہ اسی کی برات سے ریلیٹڈ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، ان کے بارے میں یہ کوئی سوچ بھی کیسے سکتا ہے کہ ان کی جو زوجہ محترمہ ہے وہ کچھ بھی ایسا ہو ان کے اندر. تو اس لیے اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ رول بنا کے بتا دیا کہ ایسا پاسبل ہی نہیں ہے، تو تم لوگوں نے ایسا پھر سوچ بھی کیسے لیا. ٹھیک ہے. تو یہ 2 اور 3 آیتیں جو ہیں یہ زنا سے ریلیٹ کرتی ہیں. اس کے بعد اگلی جو آیتیں ہیں آیت نمبر 4 اور 5 یہ قذف سے ریلیٹ کرتی ہے. قذف میں کیا ہوتا ہے کہ زنا کا صرف الزام لگا دینا. اوپر تو باقاعدہ بتایا گیا نا کہ جس نے کر لیا اس کی سزا کیا، آگے کیا؟ صرف الزام لگانا، تہمت لگانا. اس میں پاک دامن عورتوں پر یا ایون مردوں پر جو تہمت لگائے گا. یہاں پہ صرف عورتوں کا ذکر کیوں ہے؟ کیونکہ عورتوں پر زیادہ الزام لگایا جاتا ہے، ورنہ یہ دونوں پہ رول اپلائی ہوں گے سارے. پھر ہر کوئی دیکھے، میں نے پہلے ہی بتا دیا تھا بے گناہ رہے گا جب تک کہ اس پہ گناہ ثابت نہیں ہو جاتا. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہر ایک کو گناہ گار والی نظر سے دیکھ رہے ہوتے کہ یہ گناہ گار ہے جب تک کہ یہ بے گناہ ثابت نہیں ہوتا. ٹوٹلی غلط اپروچ ہے، بالکل غلط اپروچ ہے. ہونا کیا چاہیے کہ ہر کوئی بے گناہ ہے جب تک کہ اس پہ گناہ ثابت نہیں ہوتا. اور یہ بھی ہم یہ ساری آیتوں سے یہ سیکھ رہے ہیں. تو 4 اور 5 آیت میں کیا ہے کہ تہمت لگی ہے تو گواہ لانے پڑیں گے. 4 گواہ ہوں گے تو سزا ملے گی، اور سزا کیا ہے یہاں پر 80 کوڑے سزا ہے. صحیح. اس کے بعد اب آگے جو آیت نمبر 6 to 9 ہے اس میں بیسکلی لعان کا ذکر ہے. لعان کیا ہوتا ہے؟ لعان بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ اگر شوہر بیوی پر الزام لگا دے. کس چیز کا الزام؟ زنا کی ہی بات ہو رہی ہے. اور بیوی جو ہے وہ شوہر پر الزام لگا دے تو یہ لعان کا قاعدہ ہوتا ہے جو کہ بیسکلی اپلائی کیا جاتا ہے. اس کی ڈیٹیلز ہیں جو کہ اب ہمیں 6 to 9 آیات میں ملتی ہیں، اور 5 طرح کے قاعدے ہیں اس کے اندر جو کہ اپلائی ہوں گے اور اس کے مطابق پھر سزا دی جاتی ہے. ہاں جی، ایک منٹ. جی. تو یہ ڈیٹیل ہے. اب ان سارے یہ 3 قسم کے ہم نے جرائم پڑھ لیے، ان کی فردر ڈیٹیلز ہیں. جیسے میں نے بتا دیا کہ لعان میں بھی 5 قسم کے ہوں گی، کنڈیشنز ہوں گی. وہ کنڈیشنز پوری ہوں گی تو سزا اپلائی ہوگی. اور سزا اس میں کیا اپلائی ہوگی؟ سزا پھر اگر زنا ثابت ہو جاتا ہے تو اس کی سزا بیسکلی شادی شدہ نا یہاں پر تو رجم کی سزا پھر اپلائی ہو جائے گی. تو یہ جو 5 کنڈیشنز ہیں ان کی فردر ہم ڈیٹیلز میں نہیں جا رہے کیونکہ ہمارا مین مقصد ہے واقعہ ایک تک پہنچنا اور شروع میں صرف انٹروڈکشن پڑھنا. تو 6 to 9 میں لعان کا ذکر ہے. اس کے بعد 10 نمبر آیت آتی ہے. 10 نمبر آیت دیکھیے، وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَأَنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ. اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور اس کی رحمت، اور یہ کہ اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے، حکمت والا ہے.
اللہ का फजल ना होता और उसकी रहमत ना होती तो आगे बात इनकम्प्लीट छोड़ी गई है ना, ताकि हम खुद से समझ जाए कि अल्लाह का फजल और अल्लाह की रहमत अगर ना होती ना, तो अल्लाह ताला ये अहकामात ना नाजिल करते। यानी अल्लाह ताला का ये अहकामात का नाजिल कर देना, बेगुनाह को बचाना और गुनाहगार को साबित करने के बाद सजा देना ताकि जराइम खत्म हो मुआशरे से, ये सारा जो स्ट्रक्चर, जो सिस्टमैटिक स्ट्रक्चर इस सूरत में बताया गया है, वो बेसिकली क्या है, वो अल्लाह का फजल और रहमत है। और बेशक अल्लाह ताला बहुत तौबा कबूल करने वाला है, बहुत हिकमत वाला है। तौबा उनकी जो कि बेसिकली अगर गुनाह के बाद तौबा कर लेते तो उनकी तौबा कबूल हो जाएगी। अब आगे आयत नंबर 11 ऑनवर्ड्स से 26 तक किसका जिक्र है? वाक़या इफ्क का। तो वो अब हम स्टार्ट करने लगे। इन्नल लज़ीना जाऊ बिल इफ्की उस्बतुम मिनकुम, बेशक वो लोग जो लाए हैं बहतान एक ग्रोह है तुम में से ही एक ग्रोह है, एक ग्रुप ऑफ पीपल है जिन्होंने ये इल्जाम लगाया है। मुनाफिकीन की बात हो रही है। ला तहसबूहु शर्रन लकुम, ना तुम उन्हें समझो बुरा अपने लिए, इसे तुम अपने लिए बुरा ना समझो। किसे? ये जो इल्जाम बेसिकली लगा दिया गया है, बल हुवा खैरुल लकुम, बल्कि वो अच्छा है तुम्हारे लिए। यानी इसमें से कुछ ना कुछ अच्छा सीखने के लिए निकलेगा। लिकुल्लि इम्रिइम मिनहुम मा मक्तसब मिनल इस्म, वास्ते हर उस शख्स के लिए उनमें से जो उसने कमाया गुनाह है। यानी जो जो गुनाह में इन्वॉल्व है उस हर शख्स के लिए गुनाह है, तुम टेंशन ना लो, तुम्हारे लिए इसमें से कुछ ना कुछ अच्छा निकलेगा। वल्लजी तवल्ला किब्रहु मिनहुम लहू अज़ाबुन अज़ीम, और वो जिसने उठाया बड़ा बोझ जिसका उनमें से, उसके लिए बहुत बड़ा अजाब है। मतलब कि बेसिकली जिसने ये स्टार्ट किया, जिसने बकायदा इस बात का आगाज किया, सबसे बड़ा जो इल्जाम है, सबसे बड़ा जो अजाब है, वो बेसिकली उसके लिए है। लौला इस समिअतुमूहु ज़न्नल मुमिनून वल मुमिनातु बिअनफुसिहिम खैरन वक़ालू हाज़ा इफ्कुम मुबीन, क्यों ना जब तुमने सुना उसे गुमान किया मोमिन मर्दों ने और मोमिन औरतों ने अपने बारे में अच्छा, और कहा उन्होंने कि ये खुल्लम खुल्ला बहतान है। मतलब कि जिस जिस किसी ने भी इस बात को सुना, हर एक ने यही क्यों नहीं कहा कि जी ये खुल्लम खुल्ला बहतान है, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। जैसे 3 सहाबा गॉसिपिंग में इन्वॉल्व हो गए थे ना कि कहीं ऐसा हुआ तो नहीं है वगैरह वगैरह, उन्होंने डायरेक्ट इल्जाम नहीं लगाया होगा, लेकिन उन्होंने बात तो कर दी। तो इसमें अब अपने आप को इसमें जहन में हमने रखकर देखना है सारी आयत को कि हम कितनी ज्यादा गॉसिपिंग में इन्वॉल्व होते, कितनी ज्यादा बातें कर रहे होते। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि एक दूसरे के बारे में तुमने अच्छा गुमान क्यों नहीं किया, तुमने ये क्यों नहीं सोचा कि नहीं इसने ऐसा नहीं किया होगा, नहीं इसने ऐसा नहीं कहा होगा, तो मुझे इसके बारे में बात नहीं करनी चाहिए। ये ऐसी, जब तक इल्जाम प्रूव नहीं होता तब तक वो कोई इल्जाम नहीं होता, तब तक वो कोई गुनाह नहीं होता। लौला जाऊ अलैहि बिअरबअति शुहदा